आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। मरकजी वजीर अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि भारत दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा 5G मार्केट बन गया है। तमिलनाडु के वजीर आला M.K. स्टालिन ने वक्फ तरमीमी बिल के खिलाफ करारदाद पेश की है। बीजेपी के अरकान असेंबली ने वॉकआउट किया। सरकार आज नई दिल्ली में कमर्शियल कोयला कानों की नीलामी का 12वां मरहला शुरू कर रही है और खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2025 आज शाम नई दिल्ली में शानदार तकरीब के साथ इख्तिताम पजीर हो रहे हैं। अब खबरें तफसील से। इलेक्ट्रॉनिक्स और IT महकमे के वजीर अश्विनी वैष्णव ने इस बात को उजागर किया है कि भारत आज दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा 5G मार्केट बन गया है। आज नई दिल्ली में एक प्रोग्राम में इजहार ख्याल करते हुए वजीर मौसूफ ने जोर देकर कहा कि सरकार की जानिब से खास तवज्जो दिए जाने के तनाजुर में मुख्तलिफ शोबों में बड़ी तब्दीली आ रही है। जनाब वैष्णव ने कहा कि मुख्तलिफ शोबों में करीब करीब 11 लाख करोड़ रुपए की सरमायाकारी हो रही है। Today we are the second largest 5G country in the world. Today our railways is becoming the second largest carrier at 1.6 billion tons this year. Highway network is among the largest in the world. Ports are growing at a pace which was unheard of. We have doubled the number of medical colleges in the 10 years. We have doubled the number of IITs in the 10 years. That's the pace at which things have changed in the last 10 years. जनाब वैष्णव ने जोर देकर कहा कि भारतीय रेलवेज इस साल बाल बर्दारी के मामले में दूसरा सबसे बड़ा वसीला साबित हो रहा है और ये 1 अरब 60 करोड़ टन तक पहुंच गई है। इसके अलावा बंदरगाहों को भी तेज रफ्तार के साथ फरोग मिल रहा है। वजीर मौसूफ ने कहा कि 10 साल पहले मुल्क में इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग ना के बराबर थी, लेकिन आज ये चोटी की बरामदी अशिया और सामान में शामिल है। जनाब अश्विनी वैष्णव ने कहा कि तरक्की पजीर मुल्कों के साथ साथ अमीर ममालिक भी अदायगी से मुताल्लिक भारत के UPI निज़ाम को अख्तियार करने के ख्वाहिशमंद हैं। वजीर मौसूफ ने ऐलान किया कि इस साल भारत पहली मेड इन इंडिया चिप लाने का इरादा रखता है। तमिलनाडु असेंबली ने एक करारदाद मंजूर की है जिसमें मरकजी सरकार पर जोर दिया गया है कि वो मुजव्वज़ा वक्फ तरमीमी बिल को वापस ले। असेंबली में मुताल्लिका बिल पेश करते हुए तमिलनाडु के वजीर आला M.K. स्टालिन ने कहा कि मरकज का वक्फ बिल आईन में दर्ज बुनियादी हुकूक के मुनाफी है और वक्फ बोर्ड के इख्तियारात को कम करने की कोशिश की गई है। जनाब M.K. स्टालिन की पेश करदा तहरीक में कहा गया था कि किसी भी मुंतखबा सरकार को अक़लियतों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम करना चाहिए और उन्हें कभी भी खतरे में नहीं डालना चाहिए। बड़ी अपोजिशन ऑल इंडिया अन्ना DMK और PMK पार्टियों की हिमायत से मज़कूरा बिल को असेंबली में मंजूर कर लिया गया। बीजेपी के अरकान ने बिल की मुखालफत करते हुए वॉकआउट किया। बाद में नामनिगारों से बात करते हुए बीजेपी की महिला मोर्चा की कौमी सदर और बीजेपी की मेंबर असेंबली वनाती श्रीनिवासन ने कहा कि मरकजी सरकार को वक्फ एक्ट में किसी भी तरह की तब्दीली करने का इख्तियार हासिल है। जम्मू कश्मीर में एशिया की सबसे तवील टनल जोजिला टनल का तकरीबन 70% काम मुकम्मल हो गया है। मज़कूरा प्रोजेक्ट से श्रीनगर और लद्दाख के दरमियान हर मौसम में सड़क राब्ता फराहम हो सकेगा। इस पर 5,500 करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत आएगी। जोजिला टनल प्रोजेक्ट के तहत 13 किलोमीटर से ज्यादा टनल तामीर की जा रही है और टनल तक 17 किलोमीटर से ज्यादा तवील सड़कें बनाई जा रही हैं, जिनकी मजमूई लंबाई 30 किलोमीटर से ज्यादा है। सड़क ट्रांसपोर्ट और शाहराहों के महकमे के वजीर नितिन गडकरी ने आज लोकसभा में सवालों के वक्फे के दौरान ज़िमनी सवालों को जवाब देते हुए ये बात कही। उन्होंने बताया कि जम्मू कश्मीर में 2 लाख करोड़ रुपए मालियत के सड़कों के बुनियादी ढांचे के प्रोजेक्टों पर काम हो रहा है। जनाब गडकरी ने मजीद कहा कि सड़क राब्ते को मजीद बेहतर बनाने की खातिर जम्मू कश्मीर में 105 टनल भी बनाई जा रही हैं। करीब 2 लाख करोड़ के काम हम जम्मू कश्मीर में कर रहे हैं। 105 टनल बना रही है। एशिया की सबसे बड़ी जोजिला टनल जो 12,000 करोड़ रुपए जिसकी एस्टिमेटेड कॉस्ट थी, वो केवल 5,500 करोड़ में बनाकर 5वीं बार टेंडर हुआ, पैसे बचाकर उसका काम 70% पूरा हुआ है। ये कारगिल के पहाड़ी के नीचे है। -8 डिग्री तक टेम्परेचर है और उस कठिनाइयों में हमारे लोगों ने बहुत अच्छा काम किया है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। कोयले की वजारत आज नई दिल्ली में तजारती कोयला कानों की 12वें मरहले की नीलामी का आगाज करेगी।
پیش کردہ کانوں میں سے 13 مکمل طور پر دریافت شدہ جبکہ 12 جزوی طور پر دریافت شدہ ہیں جو فوری اور مستقبل کے ترقی کے لیے مواقع فراہم کر رہی ہیں۔ 12ویں مرحلے کی کمرشل کوئلہ کانوں کی نیلامی کا مقصد گھریلو اور بین الاقوامی سرمایہ کاروں کی نمایاں دلچسپی کو راغب کرنا ہے، جس سے بھارت کے توانائی اور صنعتی ترقی میں خود کفالت کے عزم کو مزید تقویت ملے گی۔ جھارکھنڈ اسمبلی کے بجٹ اجلاس کے آخری دن اپوزیشن بھارتیہ جنتا پارٹی نے ریاست میں امن و قانون کی صورتحال پر احتجاج کرتے ہوئے ایوان میں کارروائی میں رخنہ اندازی کی۔ انہوں نے بی جے پی کے مقامی لیڈر انل کمار مہتو کے کل دوپہر قتل کے خلاف احتجاج کیا۔ بی جے پی کے سینئر لیڈر اور دفاع کے وزیر مملکت سنجے سیٹھ نے کہا کہ ریاست میں امن و قانون ختم ہو گیا ہے۔ یہاں کوئی راجنیتک سرکشت نہیں، سماجک کاریہکرتا سرکشت نہیں، ویپاری سرکشت، عام لوگ نہیں سرکشت ہیں، تو اس کی ذمہ داری ہم سب کاریہکرتاؤں کی ہے۔ تبھی کنکرنی نیند میں سونے والی ہی سرکار جنگل راج 2 جس میں اپرادھ کرمیوں کا حوصلہ بڑھا ہوا، تبھی ہم سب سڑک سے لے کر سدن تک وروध ہوگا۔ تب تک چپ نہیں بیٹھیں گے جب تک رانچی سے اپرادھ مکت نہیں ہو جاتے۔ اے جے ایس یو پارٹی کے مرکزی صدر سدیش مہتو نے بھی حکومت پر تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی جانب سے کارروائی نہ کیے جانے سے مجرمانہ عناصر کو ریاست میں کھلی چھوٹ ملی ہوئی ہے۔ آج ودھان سبھا چل رہا ہے، راجیہ کے مکھیا سے لے کر لا اینڈ آرڈر کے سارے لوگ آج اسی مکھیالے رانچی میں ہیں، اور رانچی میں اس قدر افراد کا لیول آپ دیکھ سکتے ہو، سوچ سکتے ہو۔ اس راجیہ نے ایک بیٹا کھویا ہے، زمین فکس سے لال ہوئی ہے، اور پتہ نہیں حکومت کرنے والوں کی چنتا کہاں ہے اور کس اور ہے۔ ہم سنگھرش کریں گے۔ دفاعی تحقیق و ترقی کی تنظیم ڈی آر ڈی او اور بھارتی بحریہ نے اوڈیشہ کے ساحل کے نزدیک چاندی پور میں مربوط تجارتی مقام سے ملک میں ہی تیار کیے گئے کم دوری کے زمین سے فضا میں وار کرنے والے میزائل کی کامیاب آزمائش کی۔ اس تجربے میں زمین پر ورٹیکل لانچر سے فضا میں کم اونچائی پر بہت قریب سے ایک تیز رفتار میزائل کو نشانہ بنایا گیا۔ آزمائش کے دوران اسے پوری طرح تہس نہس کر دیا گیا۔ جموں کشمیر کے کٹھوعہ ضلع میں آج دہشت گردوں اور سیکورٹی دستوں کے درمیان ایک بار پھر تصادم ہوا، جہاں گزشتہ 4 روز سے بڑے پیمانے پر دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کا سلسلہ جاری ہے۔ آج صبح گھاٹی جٹھانہ علاقے کے راج باغ میں گولی باری اس وقت شروع ہوئی جب سیکورٹی دستوں نے دہشت گردوں کو دیکھا۔ بہار میں انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ آمدنی سے زیادہ اثاثوں اور بدعنوانی کے کیسوں کے سلسلے میں پٹنہ میں آئی اے ایس افسر سنجیو ہنس کے کئی ٹھکانوں پر چھاپے مارنے کی کارروائی انجام دے رہی ہے۔ وہ بہار میں توانائی محکمے میں سیکریٹری کے عہدے پر کام کر چکے ہیں۔ بھارت نے چائے کی عالمی صنعت میں ایک اہم سنگ میل حاصل کیا ہے اور 2024 میں وہ سری لنکا کو پیچھے چھوڑتے ہوئے دنیا کا دوسرا سب سے بڑا چائے برآمد کرنے والا ملک بن گیا ہے۔ بھارت کے چائے بورڈ کی جانب سے تیار کیے گئے عدد و شمار کے مطابق ملک نے گزشتہ برس 255 ملین کلو گرام چائے برآمد کی۔ کھیلو انڈیا پیرا گیمز 2025 آج شام ایک شاندار تقریب کے ساتھ اختتام پذیر ہوں گے۔ اسپورٹس اتھارٹی آف انڈیا کے زیر اہتمام ہونے والی اس تقریب میں کھیل اور نوجوانوں کے امور کی وزیر مملکت رکشا نکھل کھڑسے شرکت کریں گی۔ کھیلو انڈیا مشن پہل کے تحت منعقدہ پیرا گیمز نے ہونہار ایتھلیٹس کو اپنے جوہر دکھانے کا ایک پلیٹ فارم فراہم کیا۔ 8 دن تک چلی اس چیمپئن شپ کے دوران 1300 سے زیادہ ایتھلیٹس نے کھیل کود کے 6 مقابلوں میں حصہ لیا۔ آئی پی ایل T20 کرکٹ میں آج لکھنؤ سپر جائنٹس کا مقابلہ سن رائزرز حیدرآباد سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے سے حیدرآباد میں کھیلا جائے گا۔ وہیں کل آئی پی ایل میں کولکتہ نائٹ رائڈرز نے راجستھان رائلز کو 8 وکٹ سے ہرایا تھا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ مرکزی وزیر اشونی ویشنو نے کہا ہے کہ بھارت دنیا میں دوسرا سب سے بڑا 5G مارکیٹ بن گیا ہے۔ تمل ناڈو کے وزیر اعلیٰ ایم کے اسٹالن نے وقف ترمیمی بل کے خلاف قرارداد پیش کی ہے۔ بی جے پی کے ارکان اسمبلی نے واک آؤٹ کیا۔ سرکار آج نئی دلی میں کمرشل کوئلہ کانوں کی نیلامی کا 12واں مرحلہ شروع کر رہی ہے۔ اور کھیلو انڈیا پیرا گیمز 2025 آج شام نئی دلی میں شاندار تقریب کے ساتھ اختتام پذیر ہو رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔